وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبہ بھر میں ترقیاتی کاموں میں تیزی اور مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے الگ الگ اجلاسوں کی صدارت کی۔ مریم نواز نے صوبہ بھر میں مصنوعی مہنگائی کا نوٹس لیتے ہوئے اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں کی مانیٹرنگ کے لیے منظم نظام بنانے کی ہدایت کی۔ چکن اور دودھ کی سپلائی چین کا ڈیجیٹل میکنزم بنانے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ مصنوعی مہنگائی کسی صورت بھی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبہ بھر میں جاری 471 سڑکوں کی تعمیرات کا جائزہ لیتے ہوئے روڈ پروگرام کو جلد مکمل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ تمام ترقیاتی منصوبے 15 ستمبر تک شروع کرنے کا حکم بھی دیا۔ اجلاس میں روڈز بحالی پروگرام 30 جون تک مکمل کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ منصوبے میں 192 ارب کی لاگت سے دیہی روڈ، کرتارپور کوریڈور کی تعمیر و بحالی، ملتان وہاڑی روڈ، چنیور سرگودا روڈ کی تعمیر کے ساتھ ساتھ کھماہا انٹرچینج کا منصوبہ بھی شامل کیا گیا ہے۔ اجلاس میں سینٹر پرویز رشید، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب، چیف سیکرٹری پنجاب صوبائی وزیر صہیب برت، سیکرٹری CNW سہیل اشرف، چیئرمین ٹاسک فورس سلمہ بٹ اور متعلقہ حکام نے بھی شرکت کی۔